اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. تصور کیا کرنا ہے یہ ذرا غور سے سنیں. اے اللہ تیرے حبیب محمد تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل جتنے بھی ہیں, اے اللہ میں ان کو یہ ہدیہ پیش کر رہا ہوں, ان کی بارگاہ میں یہ ہدیہ پیش کر رہا ہوں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے دلوں سے دعائیں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں. حضور کی ازواج, میرے حضور کی جتنی بھی بیویاں ہیں, ان کے دل میں امت کا کتنا غم ہوگا, اور میرے حضور کی جتنی بھی بیٹیاں ہیں, اور میرے حضور کے جتنے بھی نواسے ہیں, اور پھر حضور کے نواسوں سے جو نسلیں چلیں, ان کے دل میں کتنا غم ہوگا اور کتنا درد ہوگا اور کتنا احساس ہوگا, آپ یہ دیکھیں. اور پھر جب ہم ان کو ہدیہ بھیجیں گے, ان کی روحیں متوجہ ہوتی ہیں, ان کی روحیں متوجہ ہوتی ہیں, اور ان کی روحیں متوجہ ہو کر ہمارے لیے دعائیں کرتی ہیں, ہمارے اس پہ اور ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں, مشکلیں دور ہوتی ہیں, پریشانیاں دور ہوتی ہیں.